کیونکہ آقا علیہ السلام دا فرمان ہے کہ میرا علی مومن اور منافق دا درمیان ایک فرق ہے، اور علی علیہ السلام دا نام جدوں آندا ہے تو طبیعت کھل اٹھتی ہے، ہوں سارے عاشق مصطفیٰ بیٹھے ہو، اونچی آواز نال سبحان اللہ آکھ دو۔ میں عرض کر رہا کہ علی کا عشق مقدر سنوار دیتا ہے، کہ علی کا عشق مقدر سنوار دیتا ہے، اور علی کا بغض تو چہرہ بگاڑ دیتا ہے، اور علی کا عشق مقدر سنوار دیتا ہے، علی کا بغض تو چہرہ بگاڑ دیتا ہے، اور تو ان کے ذکر کو ادنا نہ سمجھ ہے وائز۔ علی تو وہ ہے، علی تو وہ ہے جو ایک ہاتھ سے خیبر اکھاڑ دیتا ہے، علی تو وہ ہے، کیونکہ لگاتا تھا وہ جب نعرہ، لگاتا تھا وہ جب نعرہ تو خیبر توڑ دیتا تھا، لگاتا تھا وہ جب نعرہ تو خیبر توڑ دیتا تھا، حکم کرتا سمندر کو تو رستہ چھوڑ دیتا تھا۔ اور ہے نام علی میدان دی زینت، ہے نام علی میدان دی زینت، کیونکہ مسجد میں ہے علی، مسجد میں ہے علی تو ممبر پہ بھی علی، اور کعبہ گواہ دوش پیمبر پہ بھی علی، اور میدان پہ علی ہے تو کوثر پہ بھی علی، اور ہجرت کی شب حضور کے بستر پہ بھی علی، اور ہجرت کی شب حضور کے بستر پہ بھی علی، اور ہر جا علی ملیں گے، ہر جا علی ملیں گے، نہ دامن بچائیے، اور بچنا علی سے ہو تو جہنم میں جائیے۔ اور ہے نام علی میدان دی زینت، ہے نام علی میدان دی زینت، کیوں نہ لینا شرما کے، اور ہے زیرتا ہو زبر ویسے میرے پیر دے نعرے لا کے، اور ہے زیرتا ہو زبر ویسے میرے پیر دے نعرے لا کے، اور شہباز میں کلندر بنیا۔ کسی نے عالم تصور دے وچ شہباز کلندر تو پوچھیا کہ تو شہباز کلندر کیویں بنیا ہے، آپ فرماندے نے کہ ڈٹھا باب علم دی چوکھٹ تے، گلران صاحب کہ ڈٹھا باب علم دی چوکھٹ تے دنیا دا سخنور تا بنیا، پایا دل وچ ذوق موتت تا اخلاص تا پیکر تا بنیا، اور پڑی تسبیح انا مادی قطرے تو سمندر تا بنیا، جدو نجف دے والی با نپ لئی شہباز کلندر تا بنیا۔